بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، الرسول النبي الأمي الهاشمي، سيدنا وشفيعنا أبي القاسم، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صلى الله عليه وسلم. برادران عزیز، آج محرم کی 8 تاریخ ہو گئی، بڑی سعادت نصیب ہوئی ان سب حضرات کو جنہوں نے عزائے حسین مظلوم میں شرکت کی، کسی کی اور آج یہاں کی غالباً آٹھویں مجلس اور کل آخری گفتگو کا سلسلہ کل حتمی طور پر اختتام تک پہنچانا، اور ابھی گفتگو تمہید کی منزل سے آگے نہ بڑھ سکے، اس میں کوئی تعلی نہیں ہے، اس میں ذاکر کا یا خطیب کا کوئی کمال نہیں ہے، اس ذکر کی اتھا گہرائی ہے، جس تک غواسی کا حق ادا نہیں ہو سکتا. مسلسل سعی درکار، مسلسل کوشش ضروری ہے. کہ پروردگار ہمارے علم میں، ہماری معرفت میں اضافہ فرماتا رہے، کہ ہم اس کے اسماء کے معانی سمجھ سکیں، اس کے ناموں کو ادا کرنے کا صحیح جان سکے. رب کریم کے نام کو زبان سے ادا کرنے کے لیے کچھ آداب درکار ہوتے ہیں،
سلیقہ درکار ہوتا ہے، تہذیب درکار ہوتی ہے، اور یہ تہذیب یہ سلیقہ اس وقت تک نہیں آ سکتا جب تک کہ ہم کسب علم اور تحصیل علم کا سلسلہ جاری نہ رکھیں. جہاں تحصیل علم کا سلسلہ رکا وہی سمجھو موت ہے، وہی موت ہے. کل اشارہ کیا تھا کہ اس سلسلے آیات میں پہلی ہی آیت میں جو اسم جامع ہے اور اس کے بعد جو پہلا اسم ذکر ہوا وہ ہے عالم. هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهادة. لیکن میں نے غلط تو نہیں کہا تھا، میرا اندازہ تھا کہ شاید عشرہ تمام ہو جائے اور میں ان آیتوں کا ایک تسلسل کے ساتھ ترجمہ بھی نہ کر سکوں. ابھی تک میں نے کسی بھی دن مکمل ترجمہ نہیں کیا، اس لیے کہ ترجمہ قرآن کو سمجھنے کے لیے جو ضروری تمہید ہے وہ کوئی بہت معمولی سی تمہید نہیں درکار ہوتی، اور پھر کسی اور مقام کا ترجمہ ہوتا تو آسان ہوتا. یہ تو اس مقام کا ترجمہ ہے جہاں ایک تو نہیں ایک کے بعد ایک اسماء الہیہ کا تذکرہ ہے. اب لفظ کو ہٹا کر لفظ کو اس کی جگہ رکھ دینا یہ ترجمے کا ہنر نہیں ہے، اور اس کا ہمیں حق بھی نہیں دیا گیا ہے خصوصیت سے قرآن کے بعد میں کہ کسی لفظ کو ہٹا کر اس کی جگہ دوسرا لفظ رکھ دیجئے، اس کا حق نہیں دیا گیا ہے. آپ کو حیرت ہوگی کہ یہ میں کیا گزارش کر رہا ہوں، پھر ترجمے جو اتنے متداول ترجمے جو اس قدر کتب خانوں میں موجود ہیں یا بازاروں میں موجود ہیں، ان کا کیا ہوگا، ان کی کیا حیثیت ہے. بہرحال میں تراجم قرآن پہ تبصرہ اس وقت نہیں کرنا چاہتا، لیکن ایک بطور مثال واقعہ ذہن میں آ رہا ہے وہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ کیا قرآن مجید کے الفاظ کو ہٹا کر اس کی جگہ دوسرے الفاظ رکھ دینے کا حق ہمیں حاصل ہے یا حاصل نہیں ہے. میں ایک مثال دے کر آگے بڑھنا چاہتا ہوں، اور وہ مثال صدر اسلام کی ہے جب ابھی آ حضرت خطیب قرآن خاتم النبیین سید المرسلین شفیع المرسلین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم موجود ہیں اور سلسلہ وحی جاری ہے، جبرائیل کی آمد کا سلسلہ جاری ہے، آیات کے نزول کا سلسلہ جاری ہے. ایک آیت نازل ہوئی اور وہ آیت یہ تھی سورہ مبارکہ یاسین، اِنَّا نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَى وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ. ہم ہیں ہم کہ جو مردوں کو زندہ کرتے ہیں. اب ظاہر قرآن مجید کی کسی بھی آیت کو مقام استشهاد میں پیش کیجئے، یعنی کوٹ کیجئے، مثال کے طور پر پیش کیجئے، اور اس کے تمام حصوں کو اپنی زبان میں منتقل کرنے کی کوشش کیجئے تو پھر جو سلسلہ گفتگو ہے وہ آگے نہیں بڑھ سکتا. تو تیزی سے آگے بڑھوں، اور یہ مثال اگر یاد رہی
تو بہت سے اور ضمنی مسائل بھی حل ہو جائیں گے. پیغمبر نے آیت کی تلاوت فرمائی اور اصحاب میں سے کسی نے اٹھ کر یہ سوال کیا کہ یا رسول اللہ ہمیں یہ آیت سمجھ میں آ گئی, اس کے معانی مطالب مفاہیم ہم نے سمجھ لیے, مگر ایک فقرہ ایسا ہے جسے نہ سمجھ سکے. واہ واہ واہ, یہ روایت ہے کہ جو ظاہری ترجمہ ہے ظاہر ہے سورہ یاسین تو آپ میں سے اکثر مومنین کو یاد ہی ہو اور یاد ہونی چاہیے, بڑا اہم سورہ ہے, بڑا پر اثر سورہ کہ ہم ہیں ہم جو مردوں کو زندہ کرتے ہیں اور ان کے آثار کو محفوظ رکھتے ہیں, لکھتے ہیں, اور ہر شے کو ہم نے امام مبین میں احصا کر دیا ہے. ہر شے کو ہم نے امام مبین کی ذات میں جمع کر دیا ہے. لفظ احصا کے بھی جتنے ڈائمنشنز ہیں ان کا اظہار نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ احصا لفظ احصا اس کا ایک تو ریاضیاتی مفہوم ہے اور ایک غیر ریاضیاتی اور فلسفیانہ مفہوم ہے. لیکن بہرحال وہاں جو مشکل درپیش تھی میں صرف مثال دینا چاہتا ہوں کہ کیا لفظ کو بدل کر لفظ یا اسم کو بدل کر اسم رکھا جا سکتا ہے یا نہیں رکھا جا سکتا. اس صحابی نے اٹھ کے کہا کہ ہمیں ایک فقرہ سمجھ میں نہیں آیا, پیغمبر نے کہا وہ کون سا فقرہ؟ کا امام مبین کا فقرہ سمجھ میں نہیں آیا. امام مبین نہ کل سمجھ میں آیا تھا اور نہ آج تک دنیا کی سمجھ میں آیا. اب آپ ذرا اس سوال کا تجزیہ کریں, پوچھنے والے نے پوچھا امام مبین سمجھ میں نہیں آیا. امام عربی زبان کا انتہائی متداول لفظ ہے, کثیر الاستعمال, روزمرہ کے استعمال میں لفظ امام ہے. امام یعنی آگے, امام یعنی وہ شے جو آگے ہو, وہ شخص جو آگے ہو, لیڈر, رہبر, رہنما. امام مبین یعنی بیان کرنے والا, ظاہر کرنے والا. اور فرمایا دونوں الفاظ کوئی ایسے نہیں ہیں جو کسی زبان کے لغت میں دبے ہوئے ہوں اور جنہیں لغت سے نکال کر کبھی کبھی کوئی ادیب یا شاعر زندگی بخش دیتا ہو. ہوتا ہے نا, بہت سے الفاظ ایسے ہوتے ہیں جو عام طور پر زبانوں پہ نہیں ہوتے مگر کوئی تخلیقی ذہن, کوئی شاعر, کوئی ادیب اپنے ارادہ تکوینی سے اس لفظ کے جمود کو زندگی کی حرکت سے بدل دیتا ہے. تو یہ الفاظ اس قبیل کے نہیں ہیں, بس یہ کہ دو الفاظ الگ الگ ہیں, انہیں ایک ترکیب کی شکل دے دی گئی یہاں. امام الگ ایک لفظ ہے, مبین الگ ایک لفظ ہے, اسے مرکب کر دیا گیا, ترکیب دے دی گئی. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ الفاظ علیحدہ علیحدہ ہوں تو سمجھ میں آ جاتے ہیں اور یکجا ہو جائیں تو سمجھنے میں دشواری ہوتی ہے. بالکل یہی کیفیت جب ادھر سے نازل ہونے والے الفاظ میں یہ کیفیت ہے کہ علیحدہ علیحدہ ہو تو سمجھ میں آ جائیں اور یکجا ہو جائیں تو سمجھنے میں دشواری ہو. کچھ یہی کیفیت ادھر سے آنے والے انوار کی ہوتی ہے, نور الگ الگ ہو تو جبرائیل پہچان لیتے ہیں, ایک چادر کے نیچے آ جائے تو پہچاننے میں دشواری ہوتی ہے.
اور یہ سب کوئی تعلی اور شاعری نہیں ہے، گہرے فلسفیانہ مطالعے کی ضرورت ہے یہ سمجھنے کے لیے کہ ملائکہ ہیں کیا، اور یہ سمجھنے کے لیے کہ ان کی خود خدمت گزاری کا مفہوم کیا ہے۔ روز کے آنے جانے والے، اس گھر میں بیٹھ کر چکی چلانے والے، جھولا جھلانے والے، جب انوار یکجا ہو جاتے ہیں تو رب کریم سے سوال کرتے ہیں، یا رب ومن ہؤلاء، یہ ہے کون؟ جو انوار کی کیفیت، وہی ادھر سے آنے والے الفاظ کی کیفیت، لفظ الگ الگ ہو سمجھ میں آ جاتا ہے، ترکیب دے دیا جائے دشواری ہوتی ہے۔ اب یہاں دشواری کا اظہار کیا، سب سمجھ میں آ گیا، مگر امام مبین سمجھ میں نہیں آیا۔ اس کے بعد روایت جو آگے بڑھی تو اس نے ایک کیفیت اور بیان کی، دیکھیے، جہل میں علم میں اطمینان ہوتا ہے، جہل میں اضطراب ہوتا ہے، جہل میں اضطراب ہوتا ہے، اور یہ اضطراب جہل طرح طرح سے ظاہر ہوتا ہے۔ عالم کے روبرو سکوت اختیار نہیں کرتا۔ سوال کیا، ہم اس کو نہ سمجھ سکے، پھر فوراً ہی احساس کمتری، احساس برتری، وہ سب فلسفے آپ کے ذہن میں ہوں گے، خیال آ گیا، جیسے یہ کیا کیا، بھرے مجمع میں ہم نے اپنے جہل کا اعتراف کر لیا، اور فوراً کہا، یا رسول اللہ، اس سے توریت مراد ہوگی۔ جواب میں فرما دیا، روایتوں کو آپ سنتے رہتے ہیں، میرا ذہن تجزیہ کرتا رہتا ہے۔ جواب نے فرما دیا کہ یا رسول اللہ، یہ نہ سمجھ سکے تو خاموش رہیے تاکہ رسول بیان کریں، لیکن خاموش بھی نہیں، یا رسول اللہ، اس سے توریت مراد ہوگی۔ دوسرا سوال یہ کہ جب آپ ایمان لائے ہیں خاتم النبیین پر، تو آپ کا ذہن توریت کی طرف کیوں گیا؟ اساتذہ کی وفاداری ہے، یہ ہے پرانے اساتذہ سے وفاداری، توریت مراد ہوگی۔ اس کے بعد پھر ذہن نے کہا، نہیں یہ غلطی ہوئی، کہا یا رسول اللہ، انجیل مراد ہوگی، یا رسول اللہ، زبور مراد ہوگی۔ پیغمبر فرماتے رہے، نہیں نہیں نہیں۔ اس کے بعد جیسے ہی کہا یا رسول اللہ، پھر قرآن بر مراد ہوگا، پیغمبر نے نہ ہاں کہا نہ نہیں، اور اس کے بعد ایک اشارہ کیا، کہا دیکھو وہ جو آ رہا ہے وہ ہے امام مبین۔ غور سے سنیے گا، تین مرتبہ اس شخص نے تین کتابوں کا نام لیا، پیغمبر نے کہا نہیں نہیں نہیں، قرآن کا نام لیا، ادھر قرآن کا نام لیا۔ اب یہ اہتمام قدرت تھا، اس کی زبان سے نام آیا قرآن کا، اور ادھر پیکر آیا قرآن زندہ کا۔ میں جس منزل تک آ رہا تھا، وہ صرف یہ کہ پیغمبر نے فقرے امام مبین کو کسی اور فقرے سے تبدیل کیوں نہیں کیا، اتنی دیر تک انتظار فرمایا، اتنی دیر تک انتظار فرمایا کہ اضطراب جہل ظاہر ہو جائے، اور اتنی دیر تک انتظار فرمایا کہ تجلی حق بھی سامنے آ جائے۔ اور اب ایک جملہ کہوں کہ جب ادھر سے آنے والے الفاظ کو پیغمبر نہ بدلے، تو ادھر سے آنے والی شخصیتوں کو کسے بدلنے کا حق حاصل ہو سکتا ہے؟ سلام،
آنے والے الفاظ نہیں بدلے جا سکتے، شخصیتیں بدلی جا سکتی ہیں، جب الفاظ نہیں بدلے جا سکتے تو شخصیتیں بھی نہیں بدلی جا سکتی۔ میں تو صرف اس منظر سے کہہ رہا تھا کہ آسان نہیں ہے ترجمہ، یا کم سے کم میرے ایسے جاہل کے لیے آسان نہیں ہے۔ میں اپنے جہل کا، قصور فہم کا اعتراف کر رہا ہوں کہ میں کسی ایک لفظ میں، کسی بھی اس میں الہی کا ترجمہ نہیں کر سکتا، نہیں کر سکتا، میری مجبوری ہے، میں نہیں کر سکتا۔ لفظ اللہ کا ترجمہ میں نہیں کر سکتا، لفظ رحمان کا ترجمہ میں نہیں کر سکتا، لفظ رحیم کا ترجمہ نہیں کر سکتا۔ میں، مجھے اعتراف، عالم یعنی جاننے والا، مگر ہم جب عالم کہتے ہیں تو ہما و شما کا علم سامنے آتا ہے اور اس کے قیاس سے کسی عالم کا تصور سامنے آتا ہے، لیکن اس ذات باری تعالیٰ کو کس مفہوم میں عالم کہتے ہیں؟ کیا اس کا ترجمہ ممکن ہے؟ ممکن نہیں ہے ترجمہ اس کا۔ بس یہ ہے کہ کوشش جاری رہے تحصیل علم، دعا بھی جاری رہے، کوشش عملی طور پر بھی جاری رہے کہ علم میں اضافہ ہوتا رہے۔ عزیزان محترم، تحصیل علم میں کوتاہی نہ ہو، مرضی رب یہی ہے۔ علم ہی ہے جو جامع صفات ہے، تمام صفتوں کا جامع ایک ہے وہ علم۔ بحث کو سنگین نہیں کرنا چاہتا، لیکن دو ایک فقرے ضرور گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ذہانتیں آئندہ اپنا فکری سفر جاری رکھ سکے، ذہنیتیں تو کچھ کر ہی نہیں پاتی۔ ذہنیتوں سے میں مخاطب نہیں ہوتا، ذہانتوں سے ضرور خطاب کرتا ہوں۔ تمام اسماء الہیہ، جتنے بھی اسماء الہیہ ہیں، ان تمام اسماء الہیہ کی کیفیت یہ ہے کہ وہ ذات اور کسی ایک صفت کی اضافت کا اظہار کرتے ہیں۔ ذات باری تعالی اور اس کی کسی ایک صفت کو ظاہر کرتے ہیں۔ عالم یعنی وہ ذات جو علم رکھتی ہے، تو ذات کی ترجمانی بھی ہوئی، علم صفت کی بھی ترجمانی، رحمان رحیم، یہ تمام، اور یہ تمام بحثیں سمٹ کر آتی ہیں، گزارش کر چکا ہوں، ان سات صفات کی طرف جو صفات سبوکیہ کہلاتے ہیں۔ وہ تمام صفات جنہیں صفات ذات کہتے ہیں، وہ سب سمٹ کر دو ہوتی ہیں، وہ ہیں علم اور قدرت۔ علم اور قدرت، اور قدرت بھی جب بہت زیادہ تجزیہ کے لیے اور صفات کی نشو و نما مطالعہ کے لیے کہ شجر صفات کس اصل سے نمو پا رہا ہے، کیسے اس نے شاخیں کلمی ہیں، کہاں وہ بلیں پھوٹتی ہیں، کہاں وہ کھلتے ہیں۔ اگر شجر صفات کا تصور کرے تو اندازہ ہوگا کہ قدرت بھی بڑا علم ہے۔ قدرت، طاقت، توانائی، قوت، یہ سب علم ہے۔ کل پرسوں نے ایک چیز کی طرف بہت اشارہ کیا تھا کہ علم معرفت مقدمہ مبادلت ہے، اس کے معنی یہ ہوئے کہ یہ علم ہے کہ جس کا ایک لازمہ ہے محبت اور دوسرا لازمہ ہے قدرت۔ اب یہ ایک اور ہے جو اشارہ رہ گئی، عنوان لکھ کے کیا کہا ہے،
کہ بعض صفتیں بسیط نظر آتی ہیں، سمت بسیط، ابتدائی مرکب نظر میں آتی، اس کی تہرائی ظاہر نہیں ہوتی، مگر ان صفات کے لوازم بجائے خود بہت ہوتے ہیں۔ یعنی آپ جس کا تصور کر رہے ہو یہ ذات، ایک ہوتی ہے صفت۔ اب نظر یوں ہوگا عام زبان میں کہ صفت کی ہی کچھ نظر ہوتی ہے، عزت صفت ہے مگر ان کی ایک صفت ہے جو رحمت بجا کر رہا، عزت صفت ہے مگر ان کی ایک صفت یہ ہے وہ رب بخشا۔ وہ حدیث جو پیغمبر نے فرمایا، فقط فخری
فخر میرا فخر ہے, فقیری مندی ہے. اس کے بعد یہ نہیں ہے کہ اللہ نے بھی کیا سامنے دیا جائے. جہاں ہماری پرواز ہوتی ہے وہاں
مشکل ذہن کو منارہ کر دینے والا ہے. شعرا نے، ادبا نے، خطبا نے، زاکرین نے مسلسل سے بات کی. علی متقرب صفتوں کی جامع شخصیت کا نام ہے، متقرب صفتوں کی جامع شخصیت کا نام یہ علی ہے. یہ کمال ہے توجہ کی، توحید میں بتاتے ہیں، تشریح میں بتاتے ہیں کہ مسئلہ شجاعت اور علم دو چیزیں متضاد ہوتی ہیں، دو چیزیں متضاد ہیں. یہی لیکن آدم سے حضرت جہاں قوت تھی وہاں علم نہیں تھا، جہاں علم ہوتا ہے وہاں شجاعت نہیں ہوتی. سنا ہے جب آ رہا اور کہتے ہیں کہ یہ دونوں متضاد کی بچے اگر کیا ہوئی What are you?
میں چاہتا کہ ابھی گفتگو سے ذرا سکھ ہو جائے گی آپ کے لیے خدا را بتائیے جیسے ادب جوڑ کے عرض کرتا ہوں اگر معیار یہی ہے کہ جہاں علم نہیں ہوتا تو شجاعت ہوتی ہے جہاں شجاعت نہیں ہوتی علم ہوتا ہے تو آپ علی سے ہٹا کر کہیں اور پہنچے گی ارے جہاں یہ ثابت ہے کہ علم نہیں تھا کم سے کم شجاعت تو ہوتی اردو میں جتنی سنائی تھی
نہ کوثرے جتنی کوثرے ہمارے پاس کسی گزرے لفظ میں سما سکے مگر انیس نے کہا بخدا فارسے میں جانے تحبر تھا یہ مصرع کا سلسلہ ہے بخدا فارسے میں جانے تحبر تھا میں سوال ہوں انیس کی خصوصیت کیا ہے سلسلہ کیا ہے سامنے کی لفظ میں بہت بار کہہ جانا ہے شرارت کے لیے مشہور ہے میرا مشہور یہ شرارت پسند مشہور یہ بتایا جاتا شرارت ہی انیس کا کمال ہے تو اردو میں تحبر خصوصیت اسی مرحلے میں حدیث کے جیسے پاس صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک غریب لفظ دیا نامانوس لفظ دیا کیا کوئی مجبوری نہیں تھی سامنے کا لفظ شجاعت سوجھی نے نہیں جانے کے لفظ نہیں کھائی اچھا کوئی خافیہ رکھتا تھا نہ کھائی کوئی بہر کی پیدا ہے اس کے لیے نہ تھی اور فرمایا اس لیے کہ آج ذرا ماشاءاللہ سخن رہے ہیں اب ان کو تفصیلی مسائل کو کچھ چھیڑنے کی ضرورت ہے میں مشرا بدل کے پڑھ دیتا ہوں ابھی بتائیے کیا بہر بدل گئی بہت فارس میدان شجاعت تھا بہر وہی ہے نہیں نہیں بہر وہی مشرا نہ ہو رہا نہیں مشرا نہ ہو رہا سے اور اگر نہیں Oh, my God.
وہ پہلا رشتہ وہ تو پہلا دوسرا تھا خدا کی طرف سے بنا تھا جو علی کی شادی بن رسول سے ہوئی وہ مسئلہ الگ تھا مگر آپ علی کی باقی معرفت کرتے ہیں کس کا علی ابن ابی طالب کا علی رشتہ چاہتے ہیں جب علی رشتہ چاہتے ہیں تو سوچنا نہ ہوگا عقیل نے کچھ نہ سوچا فوراً کہا ارے فاطمہ بنت احرام کیوں نظر میں نہیں اس کے معنی ہے اس وقت اوہ کے عرب پر اس فاطمہ کے لابیہ کے کردار کا کب کب کرنا یہ ہے فاطمہ کے لابیہ جس کا نام ہے ام البلبل جس کی کنی ہے ام البلبل بہت سے لوگ کہتے ہیں اس میں بالا لہرائی گئی
اس میں اللہ نے ہرایا گیا، مگر آج بھی حکم میں منا کے کرام کی فہرست میں ایک جلیل القدر شخصیت ہے جس کا نام ہے آیت اللہ الرحمٰ استاد جبریل اور حقانی. انہوں نے پیارے خانے میں بتایا یہ ایک ایسا ذکر ہے کہ اگر انسان اس ذکر کی پردہ میں اختیار کرے تو تو آپ کے رضا کو نام سے دے گئے. ایک نام
خبر میں